बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंजिल बमंजिल करबला, किस्त नंबर 25। काफिला सब्र तस्लीम के सफ़र शाम की मशहूर मनाजिल। सामीन कराम, कुतुब मक्तल में करबला के मनाजिल सफ़र की तरह शाम के मुश्किल तरीन सफ़र के मनाजिल और उनके अहवाल तफसीलन हमें नहीं मिलते, क्योंकि शेख बहाई अलैहि रहमा के मुताबिक जो मलाऊन हुसैन अलैहिस्सलाम का सर अक़दस शाम लेकर जा रहे थे वो अरब इलाकों से नहीं गुजरते थे, बल्कि शहर से दूर गैर मारूफ रास्तों से गुजरते थे और उन रास्तों से गुजर कर आगे निकल जाते थे ताकि लोगों की नफरत का निशाना न बने। ये जहां से गुजरते थे कहते थे कि हमारे पास नौजुबिल्लाह एक खारजी का सर है जिसे लेकर हम यजीद के पास जा रहे हैं। लेकिन जब भी और जहां भी रास्ते में लोगों को मालूम हुआ कि ये सर खारजी का नहीं बल्कि फ़ख्रे मक्का व मना वारिस रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा दिल बंदे ज़हरा व मुर्तज़ा बिरादर ज़ैनबो हसन मुश्तबा का सर है, तो एक दो जगहों के सिवा बाकी तमाम जगहों पर उन्हें लोगों की सख्त नफरत का सामना करना पड़ा। इस सफ़र की चंद मशहूर मनाजिल का मुख्तलिफ अहवाल ये है। नंबर 1, मूसल। रोज़े शुहदा में है कि जब ये लोग शहर मूसल पहुँचे और अहले मूसल को पता चला कि इनके पास हुसैन अलैहिस्सलाम का सर है, तो उन्होंने इनसे गुजारिश की कि वो शहर में दाखिल ना हों बल्कि बैरून शहरी रुक जाएं। उनकी ज़रूरियात तामु ग़ज़ा वहीं पहुंचा दी जाएगी। बस ये लोग मूसल से एक फरसख दूर एक मंजिल पर रुके और सर अक़दस को एक पत्थर पर रख दिया। रवायत कहती है कि सर अक़दस से खून का एक कतरा उस पत्थर पर गिरा और ये कतरा अचानक जोश खाने लगा। फिर फैलता हुआ पूरा पत्थर सुर्ख हो गया। ये पत्थर हमेशा 10 मुहर्रम को सुर्ख हो जाता था और अहले मूसल यहाँ मरासिम अज़ादारी बजा लाते थे, यहाँ तक कि अब्दुल मलिक बिन मरवान लानतुल्लाह ने ये पत्थर हटवा दिया। बाद में इस पत्थर का कुछ पता न चला कि ये कहाँ गया। इस मकाम पर लोगों ने एक कुबा की तामीर की जिसे मशदुल अल-नुक्ता कहा जाता है, जो आज भी ज़ियारत गाहे खास व आम है। नंबर 2, नसीबन। अहले नसीबन वालों ने इब्ने ज़ियाद की फ़ौजों की इस्तकबाल की खूब तैयारियां की थीं। पूरा शहर शीशों से आरास्ता किया गया था। 1000 के करीब आईने लगा दिए गए थे। अल-कामिल अल-बिहाई की रवायत के मुताबिक जिस मलाउन के पास सर अक़दस मौजूद था उसके घोड़े ने इस शहर की हदूद में दाखिल होने से इनकार कर दिया। बहुत कोशिशों के बावजूद भी जब इस सवारी ने उसकी अतात ना की तो उसने दूसरा घोड़ा बदल लिया, लेकिन उस घोड़े ने भी उसकी अतात ना की। चारों नाचार जिल्लत और रुसवाई के एहसास लिए इन मलऊनों को इस जालिम शहर से बाहर ही क़याम करना पड़ा। अलबत्ता सवारियों के तब्दील करने के दौरान उस लईन से हुसैन अलैहिस्सलाम का सर अक़दस ज़मीन पर गिरा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जो लोग उनका इस्तकबाल करने आए थे उनमें इब्राहिम अल-मूसली भी थे। इस शख्स ने हुसैन को पहले देखा हुआ था। जब उसने सर अक़दस को पहचाना तो उन लोगों को खूब लानत मलामत की, यहाँ तक इन लईनों ने उन्हें भी शहीद कर दिया। जहाँ पर अर्श इलाही के बराबर
سرے دل بندے زہرا کا گرا، اس جگہ کو مشہد مسقط الراس کہتے ہیں، جو بعد میں زیارت گاہ بنی اور آج بھی اس نام سے مشہور ہے۔ نمبر 3، شہر ہما۔ شیخ عباس قمی علیہ رحمہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بعض ہم عصروں کے ساتھ سفر حج پر گیا، راستے میں ہم ہما پہنچے۔ یہاں ایک مسجد تھی، اس کا نام مسجد حسین علیہ السلام تھا۔ میں اس مسجد میں گیا، اندر دیواروں پر پردے لگے تھے۔ میں نے ایک جگہ سے پردہ اٹھا کر دیکھا تو اس میں ایک پتھر نصب تھا جس پر خون منجمد تھا اور اس پر ایک گردن کے رکھے جانے کی واضح علامت نمایاں تھی۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ میں نے مسجد کے خدام سے پوچھا کہ یہ پتھر کیا ہے، اس پر یہ گردن کی علامت اور خون کیسا ہے؟ تو ان میں سے ایک نے جواب دیا کہ یہ وہی پتھر ہے جس پر سر اقدس ابا عبداللہ الحسین کو شام لے جاتے ہوئے ان ملعونوں نے رکھا تھا، اور یہ اسی کا نشان ہے۔ نمبر 4، مسجد حنانہ۔ یہ کوفہ میں ایک مسجد ہے جس میں سر مقدس کو ابن زیاد کے دربار میں پیش کرنے سے قبل رکھا گیا تھا۔ یہاں پر شیخ مفید کی روایت کے مطابق 2 رکعت نماز ادا کرنا امام حسین علیہ السلام کی زیارت پڑھنے کے بعد مستحب ہے، کیونکہ امام صادق علیہ السلام نے ایسا کیا تھا۔ ایسی ہی روایت محمد بن ابی عمیر نے مفضل بن عمر رضوان اللہ علیہ سے بسند امام صادق علیہ السلام کی ہے۔ یہ جگہ اگرچہ منازل شام کا حصہ نہیں ہے، لیکن مناسبت کی وجہ سے یہاں پر اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ نمبر 5، شہر حلب۔ حلب میں جوشن کی پہاڑیوں کے درمیان ایک پتھر ہے جو آج بھی سرخ ہے اور اس پر خون کے واضح علامات موجود ہیں۔ روایت کے مطابق ان ملعونوں نے یہاں سے گزرتے ہوئے اس جگہ قیام کیا اور سر اقدس کو اس پتھر پر رکھ دیا، جس کی وجہ سے یہ پتھر سرخ ہو گیا۔ اللہ اکبر! پتھر کو بھی احساس ہو گیا کہ مجھ پر کس مظلوم کا سر رکھا گیا ہے۔ سامعین کرام، یہ جگہ زیارت گاہ بنی، اسے مشہد راس الحسین کہا جاتا ہے۔ اس کے قریب ہی میں حسین علیہ السلام کے سخت شدہ فرزند جناب محسن بن حسین کا مقام یعنی قبر بھی ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ حسین علیہ السلام کی ایک زوجہ جو حاملہ تھیں، کثرت مشقت، سفر اور کمزوری کے سبب ایک بچے کو سقط شدہ حالت میں جنم دیا۔ چونکہ یہ بچہ سقط ہونے میں حسین علیہ السلام کے شہید بھائی جناب محسن ابن فاطمہ زہرا کی شبیہ تھا، لہٰذا اس بچے کو بھی محسن السقط بن امام الحسین علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ یہاں زیارت گاہ بنی ہوئی ہے اور یہ کافی معروف ہے۔ یہاں آنے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ لوگوں کی ملامت و نفرین سے بچنے کی خاطر ملعونوں نے کس قدر غیر معروف و دشوار گزار راستوں کو اختیار کیا تھا۔ تب ہی اہل بیت کے بہت سارے بچے دوران سفر ہی کثرت مشقت راستوں میں ہی شہید ہو گئے۔ اس جگہ سے بھی دمشق تقریباً 400 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اہل بیت کا ورود شام کا احوال بیان کیا جاتا ہے کہ کس طرح سے اہل بیت رسول، اہل بیت مصطفیٰ شام میں داخل ہوئے۔ یہ وہ خون کے آنسو رلانے والے وہ واقعات ہیں جن کو یاد کر کے مولا امام سجاد علیہ السلام عرصے تک گریہ فرماتے رہے اور میرے مولا کی آنکھوں سے خون خشک نہ ہو سکا۔
یہ شام کا سفر وہ ہے کہ جس نے مخدرات حسین علیہ السلام اور پاک امام حسین کی آل اور اولاد پر ایک بہت سخت اور مشکلات سے پر ایک سفر تھا، جس سفر نے ان کے حالات ہی بدل دیے۔ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین۔